دین أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي نورا قلوب العارفين بنور معرفته وأثبت فؤاد أنبيائه وأوليائه بقصص الأنبياء والمرسلين وأكمل إيمان المسلمين والمؤمنين بولاية علي أمير المؤمنين عليه السلام والصلاة والسلام والتحية والكرام على أفضل الموجودات العبد المؤيد والرسول المسدد المصطفى الأمجد المحمود الأحمد أعني أبا القاسم محمد وعلى روحه ونفسه وصحره ووسيه سيد الأتقياء والأصفياء مولى الموالي إمام المتقين علي بن أبي طالب وعلى أوصيائه لا سيما بقية الله في الأرذين روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفدا واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال سيد الساجدين وزين العابدين عليه الصلاة والسلام الحمد لله الأول بلا أول كان قبله والآخر بلا آخر يكون بعده صلوات على محمد وعلى محمد اس اشرے کا موضوع صحیفہ سجادیہ رہے گا جیسا کہ ہم نے کل رات آپ کی خدمت میں پیش کیا قرآن کریم کے بعد اہل بیت علیہ السلام کے ماننے والوں میں دو کتابوں کی اہمیت بہت زیادہ ہے ایک نہج البلاغہ کی اور دوسرے صحیفہ سجادیہ کی یہ دو کتابیں ہمارے نزدیک بہت زیادہ اہمیت کی حامل ہیں قرآن کریم اللہ کا کلام ہے نہج البلاغہ جناب امیر علیہ السلام کا اور صحیفہ سجادیہ امام زین العابدین علیہ السلام یوں تو ہمارے ہاں احادیث کے مجموعے بہت زیادہ ہیں اور سب سے جو قدیمی ترین جو مجموعے ہیں وہ آئمہ علیہ السلام کی زندگی میں ان کے شاگردوں نے تالیف کیے خصوصاً پانچویں اور چھٹے امام علیہ السلام کے جو شاگرد ہیں انہوں نے ہزاروں احادیث حفظ کی صرف چوتھے امام کے چار شاگرد ایسے تھے جن میں سے ہر شاگرد نے 70 اور 80 ہزار احادیث حفظ کی چھٹے امام علیہ السلام کے 4000 سے زیادہ شاگرد ہیں جنہوں نے مختلف علوم میں ہزاروں کی تعداد میں احادیث کو حفظ کیا اگر صرف چھٹے امام ہی کی ساری احادیث ہم تک پہنچ جاتی تو ان کی تعداد کئی لاکھ احادیث ہوتی میں جملہ تو کہہ گیا ہوں کئی ہزار نہیں کئی لاکھ ہوتی ابھی بھی صرف بہار الانوار میں ہمارے یہاں تقریباً 5 لاکھ احادیث ہیں ہم واحد مکتب ہیں اسلام کا کہ جن کے ہاں آج تک اجتہاد باقی ہے کیونکہ احادیث اتنی وافر مقدار میں موجود ہے اجتہاد حدیث پہ ہوتا ہے کہ کون سی حدیث صحیح سند ہے آج صرف
صحیفہ سجادیہ کی تمہید کے چند جملے پیش کروں گا. تو صحیفہ سجادیہ سند کے اعتبار سے حتیٰ نہج البلاغہ سے زیادہ اہمیت رکھتی ہے، لیکن مفہوم اور متن کے لحاظ سے نہج البلاغہ کی اہمیت زیادہ ہے. توجہ ہے میرے ساتھ؟ میں بعض کا اصطلاحات استعمال کروں گا، اس کے لیے معذرت چاہوں گا. مفہوم یعنی خطبے اور جو مستوی اس کا جو معیار ہے وہ نہج البلاغہ کا بلند ہے، لیکن سند کے لحاظ سے سند اور متن دو چیزیں حدیث میں بہت اہم ہوتی ہیں. تھوڑی سی ایک ٹیکنیکل بحث ہے، غور سے سنیے گا. متن جو الفاظ ہیں، اور سند کس نے بیان کی ہے، کس سے بیان کی ہے، فرمان کس کا ہے، فرمان 14 معصومین کا کسی سے بھی منسوب کر دیا جائے ان میں سے، تو وہ سب کے سب 14 ایک ہی نور کے بنے ہوئے ہیں. وہ 14 کے 14 علم لدنی کے مالک ہیں. وہ 14 کے 14 عصمت کبریٰ پہ فائز ہیں. ان 14 کے اندر کبھی بھی کبھی کوئی تضاد ٹکراؤ نہیں ہوگا، لیکن بیان کرنے والوں کے حافظے میں کبھی اشتباہ ہو سکتا ہے کہ میں نے امام سے یہ سنا، شاید سننے والے نے کبھی کوئی کوتاہی کی ہو. جیسے آج یہاں ہزاروں افراد موجود ہیں، اگر ہر ایک سے مجلس کا سوال کیا جائے تو سب افراد کو پوری مجلس حفظ نہیں ہوگی، کچھ کو کچھ جملے حفظ ہوں گے، کچھ کو کچھ جملے. تو جانے کی رامی آئمہ سے سننے والوں سے متعلق علم رجال اور حدیث کی پوری بحث ہے. یہ جو بیان کرنے والے ہیں ان کو کہا جاتا ہے سند، حدیث کی سند کہا جاتا ہے، روات، راویان حدیث. اب تک تو ہے مجمع میرے ساتھ؟ یہ جو بیان کرنے والے ہیں یہ راویان حدیث، راوی ایک اور روات عربی میں اس کی جمع ہے، اسے سند کہا جاتا ہے. کس نے بیان کی؟ تو اب سند کے لحاظ سے صحیفہ سجادیہ کی سند بہت بلند ہے. کیوں؟ کیونکہ خود امام سجاد نے اپنی دعاؤں کو خود اہتمام کرنے کے بعد اپنے دونوں بیٹوں کو دعائیں لکھوائیں. نہج البلاغہ کے خطبے جناب امیر نے فرمائے، لیکن سید رضی نے جمع کیا بہت بعد میں. اب نہج البلاغہ سے متعلق تفصیل میں نہیں جاؤں گا، لیکن خود امام زین العابدین علیہ السلام نے اپنے دونوں بیٹوں کو، حضرت امام باقر علیہ السلام اور حضرت زید شہید، دونوں کو اپنی دعائیں خود تالیف، خود لکھوائیں کہ میری دعائیں لکھ لیجئے. امام باقر علیہ الصلوۃ والسلام نے جو اپنا نسخہ تھا وہ اپنے بیٹے امام صادق علیہ السلام کو عطا کیا، اور امام صادق علیہ السلام سے چھٹے امام سے وہ ان کے شاگرد متوکل ابن ہارون تک پہنچا، اور وہ لکھا ہوا نسخہ آہستہ آہستہ معاشرے میں پھیلتا گیا. 6ویں صدی ہجری کے اندر تمام عالم اسلام کے اندر اسی کتاب صحیفہ سجادیہ یا صحیفہ کاملہ کو زبور آل محمد اور انجیل اہل بیت کا نام دے دیا گیا تھا. اب بہت سے بزرگ تو پہنچ گئے ہیں، نوجوانوں کے لیے تھوڑی سی اور تشریح کروں گا. زبور آل محمد اور انجیل اہل بیت کا نام دیا گیا. زبور جناب داؤد کو جو اللہ نے کتاب عطا کی تھی اس کا نام زبور ہے. انگریزی میں اسے کہتے ہیں سامز آف ڈیوڈ، داؤد حضرت داؤد کا ڈیوڈ نام. سام یعنی ان کی دعائیں ہیں، وہ اس کے اندر بھی مناجات ہیں، دعائیں ہیں. اسی لیے صحیفہ سجادیہ کو بھی زبور آل محمد کہا گیا. وہ جناب داؤد کو اللہ نے عطا کی تھی، یہ امام سجاد کو اللہ نے عطا کی ہے. بات پہنچ رہی ہے زیدان کرام؟ میں بہت سے چہروں پہ سوالی نشان دیکھ رہا ہوں. میں نے کہا جناب داؤد کو اللہ نے عطا کی تھی زبور، اور امام سجاد کو صحیفہ کاملہ صحیفہ سجادیہ اللہ نے عطا کی. مجھے بہت سے بزرگوں کی تو دعا مل گئی، داد مل گئی، لیکن جہاں سوالیہ نشان ہے تھوڑی تشریح کر دوں کہ بھئی کیسے عطا کی. وحی کا سلسلہ منقطع ہو گیا، اس کے بعد پھر اب وحی نازل نہیں ہو رہی. عزیزان گرامی، وحی نازل نہیں ہو رہی، لیکن قرآن کی آیت ہے وما ینطق عن الہوا ان ہوا الا وحی یوہا. میرا حبیب تب تک کلام نہیں کرتا جب تک کہ وحی نازل نہ ہو جائے. اور پیغمبر نے کہا انہم منی و انا منہم، یہ مجھ سے ہیں میں ان سے ہوں، یہ مجھ جیسے ہیں. امت سے متعلق نہیں کہا کہ تم مجھ جیسے ہو، کہا آل مجھ جیسی ہے. تو آل بھی تب تک کلام نہیں کرتی جب تک کہ وہی نازل نہ ہو جائے، توجہ ہو. پھر بھی بہت سے چہروں پہ سوالیہ نشان ہے، تھوڑی سی اور تشریح کر دوں گا. مومنین سے متعلق، آپ جیسے مومنین سے متعلق قرآن کریم فرماتا ہے
فالہمہا فجورہا وتقواہا. اللہ کہتا ہے کہ تقوی سے پہلے الہام کی منزل ہے. توجہ, بہت سے لوگ پہنچ گئے. فالہمہا فجورہا وتقواہا, اللہ کہتا ہے کہ جو میں نے انسان بھیجا ہے میں اسے الہام کرتا ہوں, ترقی دیتا ہوں, پھر متقی بنا دیتا ہوں. متقی سے پہلے الہام کی منزل ہے. خدا کہتا ہے میں تمہارے دلوں کے اندر ہدایت ڈالتا ہوں تب جا کے متقی بنتے ہو. جب متقی کا درجہ ایسا ہے تو آئمہ متقین کیسے ہوں گے؟ جو ہے دیدانے گرام, میرے بزرگ, میرے بھائی, میرے بچے, ان الفاظ کو غور سے سنیں گے تو صحیفہ سجا, کوئی بھی کلام معصوم کا الہامی ہے. اور اسی لیے ہمارے یہاں 14 معصومین کے اقوال کو ہم حدیث کہتے ہیں. تو اب حدیث کی اقسام ہیں, میں اس کی تفصیل میں نہیں جاؤں گا, لیکن آج سن لیجئے. میں نے کہا میں نے ایک علمی موضوع لیا ہے عشرے کا موضوع. بانیان نے سب نے کہا کہ کوئی موضوع جسے ہم نے انتخاب کیا ہے. اب یہ 12 مجالس اسی موضوع پہ رہیں گی. آپ بہت پیارے انداز سے سن رہے ہیں, صرف توجہ سے سنتے رہیں گے. میرا وعدہ ہے مشکل ترین مطالب کو آسان کر کے پیش کرنے کی پوری کوشش کروں گا. تو اذان گرامی, اب صحیفہ سجادیہ چوتھے امام علیہ السلام نے اپنے دونوں بیٹوں کو لکھوائے, کہا کہ لکھ دیجئے گا, منتشر کر دیجئے گا. کس کو؟ پانچویں امام کو اور حضرت زید کو. حضرت زید جو شہید ہونے والے تھے انہیں لکھوائے. حضرت زید کا نسخہ میں نے پانچویں امام کے متعلق بتا دیا. حضرت زید کا نسخہ ان کے بیٹے کو گیا. حضرت زید کوفے میں شہید کیے گئے, ان کے بیٹے ہیں یحییٰ ابن زید. انہوں نے اپنے بابا سے نسخہ لیا, کہا بیٹا اس نسخے کو سنبھال کے رکھنا, یہ میرے بابا نے مجھے لکھوایا تھا. یہ وہ دعائیں ہیں جو میرے بابا نے اپنے الفاظ خود مجھے لکھوائے ہیں. تو جناب یحییٰ ابن زید کے پاس وہ نسخہ رہا. جب ایک مرتبہ, اب میں تفصیل دے رہا ہوں پوری صحیفہ سجادیہ کی, پھر اور اس کے مطالب کو عمق دینے کی کوشش کروں گا کہ یہ کلام الہام حتیٰ بہت سی, میں ایک جملہ یہاں پہ کہہ کے آگے بڑھوں گا. عزیزان گرامی, کئی مرتبہ میں کیونکہ برطانیہ میں رہتا ہوں تو مجھے کئی مرتبہ عیسائیوں, یہودیوں کے, غیر مسلموں کے ہاں, کافروں کے ہاں دعوت دی جاتی ہے اسلام سے متعلق گفتگو کرنے کی. تو جب میں جاتا ہوں تو سوالات ہوتے ہیں. اب کیونکہ وہ غیر مسلم ہیں تو مجھے پتا نہیں ہوتا کہ کیا کیا سوالات آ سکتے ہیں. میں ہمیشہ توسل کر کے جاتا ہوں. اب توجہ رہے, میں ہمیشہ توسل کر کے جاتا ہوں, لیکن پھر بھی کئی مرتبہ ایسے سوالات آ جاتے ہیں. میرے ایک مرتبہ سوال ہوا, میں واٹرلو چرچ کے اندر تھا, سوال ہوا, کسی عیسائی نے سوال کیا, میرے ذہن میں بالکل جواب نہیں تھا. میں ان کے سامنے کچھ نہیں کر سکتا تھا, نہ دعا پڑھ سکتا تھا, نہ کوئی آیت پڑھ سکتا تھا. میں نے دل ہی دل میں باب الحوائج سے توسل کیا. میں نے فوراً کہا کہ معاملہ میری عزت و بے عزتی کا نہیں ہے, میرے سر پہ امامہ ہے, لباس رسالت مآب ہے. آپ کے اجداد کا لباس ہے, میری عزت کا معاملہ نہیں ہے, امام ابا قبا کی عزت ہے. یہاں سوال کیا گیا, جواب آنا چاہیے. خدا کی قسم جو میں جواب دے رہا تھا اپنے جواب سے میں خود سیکھ رہا تھا, میں اپنے الفاظ سے سیکھ رہا تھا. تو فوراً چھٹے امام کی حدیث اصول کافی کی میرے ذہن میں آ رہی تھی, جب تم ہمارے دفاع میں بولو گے تو پھر تم نہیں بولو گے, تمہاری زبان سے ہم بولیں گے. جانے گرامی, کئی مرتبہ خود مؤمن اس کیفیت میں آ جاتا ہے کہ اسے محسوس ہو جاتا ہے, یقین ہو جاتا ہے, یہ الفاظ میرے نہیں ہیں, الہامی کیفیت سے یہ جو الفاظ بتائیں. حتیٰ بہت سے شعر الہامی ہوتے ہیں. میں اسی لیے صرف جواب دے رہا ہوں تاکہ نوجوانوں کے ذہن میں کوئی شبہ نہ رہ جائے. شعر بھی کئی مرتبہ الہامی ہوتے ہیں. شعر الہامی کیفیت کا نام ہے, گھبرا تو نہیں رہے. شعر بھی الہامی ہوتے ہیں. میں یہاں پہ اچانک ایک ربائی آ رہی ہے, صرف پیش کر کے آگے بڑھوں گا. یہی اپنے زید سے متعلق مجھے کچھ گفتگو کو پیش کرنا ہے صحیفہ سجادیہ کے عنوان سے. اذان گرامی, شعر بھی جب شاعر کہہ رہا ہوتا ہے, کئی مرتبہ خود نہیں کہہ رہا ہوتا, کہلوایا جا رہا ہوتا ہے. شعر بھی اس سے کہلوایا جاتا ہے. آپ نے مشہور و معروف ایک روایت سن رکھی ہوگی, شاہ حسین بادشاہ حسین. یہ جو ربائی ہے خواجہ معین الدین چشتی کی, یہ علماء کہتے ہیں یہ الہامی ربائی ہے.
خواجہ نے کہی نہیں ہے، ان سے کہلوائی گئی ہے۔ اب دیکھیں بہت سے لوگ پہنچ گئے ہیں، دیکھیں رباعی کہتے ہی اسے ہیں جس میں چار مصرے ہوں، رباعی جس میں چار مصرے ہوں، لیکن رباعی کے اندر لفظ حسین پانچ بار آیا۔ شاس حسین، بادشاہ حسین، دینس حسین، دیپناس حسین، سرداد ندا دس در دست یزید، حتیٰ کہ بنا لا الاس حسین۔ پہلے مصرے میں دو مرتبہ حسین، دوسرے مصرے میں دو مرتبہ حسین، آخری چوتھے مصرے میں ایک مرتبہ حسین، تیسرے مصرے میں انہوں نے حسین کہا ہی نہیں۔ توجہ ہو، تیسرے مصرے میں انہوں نے حسین کہا ہی نہیں۔ جانتے ہیں کیوں؟ کیونکہ اس تیسرے مصرے میں یزید کہہ دیا تھا۔ خود ربائی اور کلام شاعر بھی الہامی ہوتا ہے، معصوم سے متعلق کبھی شک نہ آنے دیجئے گا کہ جو کچھ کہتے ہیں الہام ہوتا ہے۔ یہاں تک چلیں، ایک اور حدیث اصول کافی کی طرف پیش کر کے، حتیٰ یہ اس کی میں بہت تشریح کر سکتا ہوں، یہ خود ایک مجلس کا موضوع ہے۔ خواجہ معین الدین چشتی کی یہ ربائی ہے نا، اس کے لیے بہت کچھ کہا جا سکتا ہے۔ صرف ایک جملہ روک کے کہہ رہا ہوں، شاہ اس حسین، شاہ فارسی میں بادشاہ کو کہا جاتا ہے، جب شاہ کہہ دیا تھا تو پھر یہ کیوں کہا بادشاہ اس حسین؟ جس کی حکومت محدود ہو وہ شاہ ہے، جس کی حکومت کی حدود نہ ہو وہ بادشاہ ہے۔ پھر خواجہ دوسرے مصرے میں کہتے ہیں دین اس حسین، حسین دین ہے، حسین دین ہے، مالک یوم الدین، خدا روز جزا کا مالک ہے، دین کے دین والے دن کا مالک خدا ہے۔ خواجہ کہہ رہے ہیں وہ جس دن کا خدا مالک ہے وہ میں نے کچھ بھی نہیں کہا ابھی تو، وہ دین حسین ہے، لیکن یہاں خواجہ کہتے ہیں دین اس حسین، دین پورے کا پورا حسین ہے۔ پھر کہتے ہیں نہیں، دین پناہ اس حسین، اگر دین کو بھی پناہ چاہیے ہو تو حسین کے پاس جاتا۔ خواجہ کہتے ہیں کہ سرداد ندا دست در دست یزید کا سر تو اپنا دے دیا، حسین ابن علی نے اپنا سر تو دے دیا، لیکن اپنا ہاتھ یزید کے ہاتھ میں نہیں دیا۔ یزید نے کہا تھا یا ہاتھ دو بیعت کے لیے یا پھر سر قلم کر لوں گا، کا سر تو دے دوں گا۔ توجہ، سر تو دے دوں گا راہ خدا کے اندر، تیرے ہاتھ میں اپنا ہاتھ نہیں دوں گا، کیونکہ یہ ہاتھ میرا ہاتھ نہیں ہے، میرے نانا رسول خدا کا ہاتھ ہے، میرے بابا علی مرتضیٰ کا ہاتھ ہے، یہ ہاتھ کسی یزید کے ہاتھ میں نہیں جا سکتا بیعت کے لیے۔ حتیٰ کہ بنا لا الہ اس حسین، دیکھیں خواجہ نے بہت پیاری یہ روایت کہی، حتیٰ کہ بنا لا الہ اس حسین، حتیٰ وہ کہتے ہیں اگر لا الہ الا اللہ کی عمارت کی بنیاد کو بھی کھود کے دیکھو گے تو اس بنیاد میں حسین نظر آئے گا، کہ لا الہ الا اللہ بھی حسین کے سہارے سے کھڑا ہے۔ توحید تو باقی ہوتی، کلمہ توحید پڑھنے والا کوئی نہ ہوتا، نہیں میں ایسے آگے نہیں پڑھوں گا، توحید ذات توحید تو ہوتی، اللہ تو رہتا، اللہ ہے ہمیشہ رہے گا، اللہ ہوتا، لیکن لا الہ الا اللہ کہنے والا کوئی نہ ہوتا۔ کہہ رہے حسین نے جب بیعت کر لی تو کیسا لا الہ الا اللہ؟ حسین نے کہا پروردگارہ میں بیعت نہیں کروں گا کیونکہ میں جانتا ہوں میں تیرا نمائندہ ہوں، توحید کہیں نہیں جھکتی، میں نمائندہ ہے پروردگار ہوں۔ خدا قدرت کو ضد، اللہ اکبر، یا رسول اللہ، اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل۔ توجہ ہے سے جانے کی رات، یہ ہم ایک ایسے دین کے ماننے والے ہیں جہاں آئمہ علیہم السلام نے راہ خدا میں سارے قربانیاں دی۔ اب یحیی ابن زید خود شہید ہیں، آپ کے ذہنوں میں ہے کہ کربلا کا بدلہ لینے کے لیے جناب زید نے قیام کیا تھا کوفے میں، تو آئمہ علیہم السلام نے خود آپ کے بھائی نے پانچویں امام نے کہا کہ آپ کو شہید کر دیا جائے گا،
جب متوکل ابن ہارون پہنچے کوفے, جب وہ کوفے سے نکل چکے تھے خراسان کے راستے میں تھے. متوکل ابن ہارون کون ہے؟ صحیفہ سجادیہ کیا جن کا نسخہ امام صادق نے انہیں عطا کیا تھا. ذہن میں رہے گا, میں نے بھی بتایا تھا پہلے بھی, متوکل ابن ہارون یہ امام کے شاگرد ہیں. وہ بادشاہ متوکل اور ہے, یہ امام کے شاگرد ہیں متوکل ابن ہارون. الفاظ ذہن میں بیٹھ رہے ہیں میرے؟ تو اذان گرامی وہ کہتے ہیں کہ میں ان سے اس وقت ملا, دو نسخے صحیفہ سجادیہ کے چوچھے امام نے اپنے دونوں بیٹوں کو عطا کیے, دونوں کو لکھوائے, پانچویں امام کو اور حضرت زید. حضرت زید کا نسخہ ان کے بیٹے یحیی ابن زید کو گیا. یحیی ابن زید کہاں جا رہے ہیں؟ کوفے سے خراسان کی طرف, مشہد کی طرف جا رہے ہیں. راستے میں متوکل ابن ہارون سے ملاقات ہوتی ہے. ایک مرتبہ جب ملے تو کہا, فرزند رسول آپ کی عظمتوں کو سلام ہو, آپ کو تسلیت پیش کرتا ہوں, آپ کے بابا کو شہید کر دیا گیا جیسے آپ کے اجداد شہید ہیں. کہا کہاں سے آ رہے ہو متوکل؟ کہا میں مدینے سے آ رہا ہوں. کہا ہمارے جو مولا اور آقا جعفر ابن محمد ہیں, امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام, کہا ان سے ملاقات کر کے آ رہے ہو؟ کہا جی ہاں مولا, ان سے ملاقات کی. کہا کچھ فرمایا انہوں نے میرے سے متعلق؟ کہا ہاں مولا, لیکن میں آپ کو بتانا نہیں چاہتا. کہا تم مجھے کیا موسی دار آ رہے ہو؟ توجہ ہو. کیا مجھے موسی دار آ رہے ہو کہ نہیں بتاؤں گا کہیں میں موسی دار جاؤں گا؟ خبردار, یاد رکھنا ہماری رگوں میں بھی علی کا خون دوڑ رہا ہے. جو بھی میرے امام نے میرے متعلق بتایا ہے مجھے کھل کے بتا دو. کہا کہ آپ کے جو ابن عم ہیں امام صادق علیہ السلام, انہوں نے فرمایا ہے کہ آپ کی بھی شہادت ہو جائے گی, آپ کو شہید کر دیا جائے گا. تو کہا کچھ دیر کے لیے محض نے کہا کہ جو اللہ کا فیصلہ ہے ہمیں قبول ہے, میں پھر بھی برگشت نہیں کروں گا. کہا کہ کچھ اور؟ کہا ہاں, مولا نے فرمایا تھا کہ آپ کے پاس ایک نسخہ ہے, تفصیل ہے, بہت تفصیلی واقعہ ہے. تو کہا ہاں, میرے متعلق کیا فرمایا؟ کہا کہ میں شہید ہو جاؤں گا. کہا میرے پاس ایک نسخہ ہے جو میرے بابا نے مجھے دیا ہے, کہ جو میرے دادا نے انہیں لکھوایا تھا, دعاؤں کا صحیفہ کاملہ کا مجموعہ ہے. کہا متوکل, کیونکہ اب تم نے مجھے بتا دیا کہ میرے مولا نے میری شہادت کی خبر دی ہے, کیونکہ میں شہید ہو جاؤں گا, میں یہ صحیفہ کاملہ کا نسخہ تمہیں دے رہا ہوں. یہ جا کے میرے جو ابن عم ہیں, میرے جو چچا داد بھائی ہیں, ان کو دے دیجئے گا تاکہ یہ نسخہ ضائع نہ ہو جائے, میرے دادا کی دعائیں ہیں. اب وہاں ان کی گفتگو بہت طولانی ہے. متوکل ابن ہارون کہتے ہیں کہ میں نے ایک مرتبہ ان سے سوال کیا, کہ آپ کا علم زیادہ ہے یا امام جعفر صادق علیہ السلام کا علم زیادہ ہے؟ تو کہا کہ انہوں نے کہا علم تمام اہل بیت کے پاس ہے, لیکن ہم جو کچھ جانتے ہیں وہ جانتے ہیں, لیکن جو کچھ وہ جانتے ہیں ہم نہیں جانتے. پتہ نہیں بات پہنچے نہیں پہنچے. میں دیکھیے الفاظ میں سب کچھ آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں. کہا ہم جو کچھ جانتے ہیں وہ اہل بیت علیہ السلام سارا جانتے ہیں, جو کچھ میں جانتا ہوں وہ جانتے ہیں, لیکن وہ جو کچھ جانتے ہیں وہ سارا میں نہیں جانتا, کیونکہ ان کا علم خدا کے علم سے متصل ہے. کہ وہ علم لدنی کے مالک ہیں, ہمارا ان کے ساتھ مقابلہ نہیں ہے. عزیزان گرامی میں بھی باریک پیش کر رہا ہوں. اب امام علیہ السلام اصول کافی میں بے انتہا روایات ہیں, میں آیات بھی پیش کر سکتا ہوں. اب وہاں سے انہوں نے وہ نسخہ لیا, واقعہ بہت طولانی ہے. مدینے آئے اور آنے کے بعد کہا فرزند رسول, کس سے کہا؟ چھٹے امام سے. کہا فرزند رسول, آپ کے جو چچا داد بھائی کے بیٹے ہیں یحیی ابن زید, ان سے نسخہ لے کے آیا ہوں. امام نے جیسے ہی یحیی ابن زید کا نام سنا زارو قطار رونے لگے, بہت روئے. کا انہیں بھی شہید کر دیا گیا. اور پھر ایک مرتبہ کہا ایک جملہ, اس جملے کی طرف خاص توجہ ہو. امام نے کہا کہ جناب رسالت میں آپ ایک مرتبہ آرام کر رہے تھے, انہوں نے خواب دیکھا اور خواب میں دیکھا کہ ان کے ممبر پہ کچھ بندر ناچ رہے ہیں. غیر عادتاً الفاظ یہی ہیں کہ کچھ بندر ناچ رہے ہیں. تو ایک مرتبہ پیغمبر اسلام جب اٹھے تو بہت افسردہ ہوا, رونے لگے. جناب جبرائیل نازل ہوئے اور فوراً یہ آیت سورہ اسراء, سورہ بنی اسرائیل یا اسراء, سورہ نمبر 17 آیت نمبر 60 کا یہ آیت لے کے نازل ہوئے. وما جعلنا الرؤیا, یہ جو آپ نے خواب دیکھا ہے اے میرے حبیب, اللہ نے آیت نازل کی جناب رسالت. وما جعلنا الرؤیا التی اریناک, ہم نے جو آپ کو خواب دکھایا ہے, الا فتنۃ للناس, یہ جو فتنہ برپا ہونے والا ہے ہم نے آپ کو پہلے دکھایا ہے, ایک فتنہ برپا ہوگا آپ کی امت کے اندر. والشجرۃ الملعونۃ فی القرآن, اور یہ جو قرآن کے اندر شجرہ ملعونہ کہا گیا ہے, دو الفاظ آئے ہیں قرآن کے اندر, ایک ہے شجرہ طیبہ, پاک درخت,
کچھ لوگ تو پہنچ گئے, اور دوسرا کا شجرائے ملعونہ یا شجرائے خبیثہ, ملعون درخت. کہا یہ وہی جو قرآن کے اندر شجرائے ملعونہ کہا گیا ہے, یہ وہی فتنہ ہے جو آپ نے دیکھا کہ آپ کے بعد ممبروں پہ لوگ آ جائیں گے اور بندروں کی طرح سے ناچیں گے. تو کہا کہ یہ کون ہوں گے؟ کہا اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہ آیات نازل فرمائی ہے کہ یہ بنو امیہ کے لوگ ہوں گے جو آپ کے خون کو بہائیں گے, بنو امیہ کے افراد. اب میں نام نہیں لوں گا کہ کون کون افراد ہیں, یزید بھی انہی میں سے ایک نام ہے. تو کہا بنو امیہ کے لوگ ممبر پہ آئیں گے آپ کے, اور وہ بے انتہا بے حرمتی کریں گے. اور خدا گواہ ہے, شیعہ سنی مورخین نے لکھا ہے کہ کئی مرتبہ علماء کا لباس پہنا کے بندروں کو یزید ممبر پہ بٹھایا کرتا تھا, اور جناب رسالت مآب کی اور آئمہ علیہ السلام کی توہین کیا کرتا تھا کہ بھئی یعنی لباس رسالت مآب, یعنی جس حد تک ہو سکتا تھا. تو حبیب خدا بہت روئے. امام صادق علیہ السلام نے فرمایا, کہا کہ آج جو تم دیکھ رہے ہو نا کہ یہ جو امام حسن مشتبہ کی اور چوتھے امام زین العابدین علیہ السلام کی نسل سے خون بہایا جا رہا ہے عراق میں, ایران میں, جو اس وقت بنو امیہ کی طرف سے, کہا یہ رسول خدا کو اس آیت کے اندر بتایا گیا کہ اے میرے حبیب, جو ہم نے آپ کو خواب دکھایا ہے یہ وہی شجرہ ملعونہ ہے, یہ وہی بنو امیہ جن کو شجرہ ملعونہ کہا گیا, یہ آپ کی نسل کا خون بہائیں گے. تو حبیب خدا بہت روئے اور آنکھوں میں آنسو بہنے لگے. کہا یا پروردگارہ, میری نسل کے اوپر پھر بھی ظلم ہوتا رہے گا. کہا لیکن ایک ایسا وقت آئے گا اللہ آپ کی نسل کو پوری دنیا میں پھیلا دے گا. اب تفصیل میں نہیں جا رہا ہوں, لیکن آئمہ نے فرمایا ہے دنیا میں کہیں پہ بھی چلے جائیں گے تو آپ کو سادات نظر آئیں گے. ممکن ہی نہیں ہے کہ دنیا کا کوئی ایسا خطہ ہو جہاں سادات نہ ہو. یہ اللہ کا وعدہ ہے. اگر آج آپ کو پوری دنیا میں سادات نظر آئیں, سمجھ لیں یہ اللہ نے رسول خدا سے وعدہ کیا. ایسا نہیں کہ اس مقام پہ امام نے کہا کہ میرے چچا داد بھائی نے آپ سے کیا کہا. میں تاریخ پیش کرنے پہ مجبور ہوں, پھر حدیث کی اس کو میں پیش کروں گا. اب کیونکہ صحیفہ سجادیہ کی تاریخ کو اگر نہ پیش کروں تو پھر میں اشرا نہیں پڑھ پاؤں گا. اب تک توجہ ہے میرے ساتھ؟ اذان کرامی. اب ایک مرتبہ چھٹے امام علیہ السلام نے فرمایا, کہا کہ یہ نسخہ جو ہمارے یحیی ابن زید نے میرے بھائی نے دیا ہے, کہ میرے پاس ایک نسخہ موجود ہے ذرا دیکھو. کہ میں نے دونوں, متوکل ابن ہارون کہتے ہیں میں نے دونوں نسخے سامنے رکھے, کہ ایک لفظ کا بھی فرق نہیں تھا. لکھنے والے کیونکہ پانچویں امام تھے اور ان کے بھائی تھے, کہ ایک لفظ کا فرق نہیں تھا. کہ اس میں 75 دعائیں تھیں, میں نے دعائیں حفظ کر لیں. متوکل ابن ہارون کہتے ہیں میں نے دعائیں ساری حفظ کی, 75 اس میں دعائیں تھیں. اللہ نے جناب داؤد کو زبور دی تھی, جناب عیسیٰ کو انجیل دی, جناب داؤد کی دعاؤں کو پڑھیے, پھر صحیفہ سجادیہ کو پڑھیے, یہ میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں, انجیل کو پڑھیے موجودہ, اور پھر ایک مرتبہ صحیفہ سجادیہ کو پڑھیے. پڑھ کر کھلا صحیفہ سجادیہ یہ راز, ممکن نہیں خدائی میں تمثیل اہل بیت. قرآن کی طرح یہ بھی قمر بے مثال ہے. اللہ رے فصاحت انجیل اہل بیت. اجانے گرامی, اب میں ایک عیسائی کا آپ کو جلدی سے تبصرہ پیش کر رہا ہوں تاکہ میں بات مکمل کر سکوں, اگر سننا پسند فرمائیں گے تمام حضرات. ایک بہت بڑا عیسائی صحافی ہے, صحیفہ, صحافی بھی صحیفہ سے ہے, جمع کرنے والا چیزوں, کتاب لکھنے والا, صحافی, یہ لفظ صحیفہ یعنی کتاب. تو اب اللہ نے صحیفے نازل کیے, صحف جمع ہے صحیفے کی. اب سن لیجئے گا, بہت بڑا صحافی ہے, شاید میں نے کبھی پیش کیا ہو, اب میرے ذہن میں نہیں ہے کس مقام پہ پیش کیا ہے یہ واقعہ. برطانیہ کے سب سے بڑے جو اخبار ہیں ان میں سے ایک اخبار کا نام ہے دا گارڈین. اب مجھے اخبار کو پروموٹ نہیں کرنا, میں یہاں کسی اخبار کی پروموشن کے لیے نہیں بیٹھا, لیکن پیش کرنا مقصود اس لیے ہے کہ مسلمانوں کا اخبار نہیں ہے, شیعوں کا اخبار نہیں ہے, انگریزوں کا, عیسائیوں کا اخبار ہے. اس میں ایک آرٹیکل چھپا 1994 میں, 1994 میں 24-25 برس پہلے. ایک عیسائی کہتا ہے مجھے پچھلے دنوں ایک مسلمان نے کتاب دی انگریزی کے اندر, نام ہے سامز آف اسلام, صحیفہ سجادیہ کا انگریزی ترجمہ. کہ جب میں نے وہ کتاب پڑھی تو مجھے تعجب ہوا کہ مسلمانوں میں کوئی ایسا علم رکھنے والا ہے جس نے داؤد کی زبور اور عیسیٰ بہتر دعائیں مانگی ہیں. لکھنے والا عیسائی ہے, صحافی ہے, انگریزی میں لکھتا ہے. کہا اب دیکھیں اس نے عربی نہیں پڑھی, اس نے انگریزی کا ترجمہ پڑھا. جو انگریزی کا ترجمہ پڑھ کے اتنا متاثر ہو, سوچئے اگر امام کے الفاظ عربی میں پڑھ لیتا تو اس کا کیا عالم ہوتا. وہ کہتا کہ زبور داؤد سے اور انجیل عیسیٰ سے بہتر دعائیں کسی مسلمان نے مانگی ہیں. کہا میرا تعجب بڑھ گیا,
جب مجھے یہ معلوم ہوا کہ یہ دعائیں اس آدمی نے آج نہیں مانگی، جب سائنس چاند پہ جا چکی ہے، سمندروں کی گہرائیوں میں جا چکی ہے، سب کچھ معلوم کر چکی ہے، اس دور میں نہیں، یہ دعائیں 1300 سال پہلے مانگی گئی ہیں۔ نہیں نہیں، مجمع نہیں ہے میرے ساتھ۔ وہ عیسائی کہتا ہے میرا تعجب اس لیے بڑھ گیا کہ یہ دعائیں آج نہیں، 1350 سال پہلے یہ دعائیں مانگی گئی۔ کیا تعجب اور زیادہ بڑھ گیا کہ انہوں نے، دعائیں مانگنے والے نے سکون سے بیٹھ کے دعائیں نہیں لکھی، قید سلاسل میں ایسی دعائیں مانگی ہیں۔ وہ عیسائی کہتا ہے کہ اگر کسی کی قید سلاسل میں دعائیں ایسی ہوں، اگر انہیں سکون ملا ہوتا تو وہ کیسی دعائیں مانگتے۔ اذان گرامی کتنی باری کیا کسی عیسائی کو دیں۔ یہ وہ صحیفہ سجادیہ ہے۔ میں اپنے نوجوانوں سے، اپنے بھائیوں سے، اپنے بچوں سے کہوں گا، ضرور مہینے میں کم از کم ایک دعا ضرور پڑھیں۔ 75 دعاؤں میں سے متوکل ابن ہارون کہتے ہیں کہ 64 دعائیں میں نے حفظ کر لیں، 11 میرے حافظے سے چلی گئیں، جب لکھیں تو مختلف تاریخ کے اندر نسخے ضائع ہوتے رہے، یہاں تک کہ آج ہمارے پاس 58 دعائیں آئی ہیں ان 75 دعاؤں میں سے۔ اور میں نے جو پہلی دعا ہے وہ حمد باری تعالیٰ پہ ہے، اس کا جملہ تھوڑی سی تشریح پیش کرنا چاہ رہا ہوں کہ خدا کون ہے۔ دیکھیں، اللہ نے قرآن کے اندر پیش کیا الحمدللہ الاول بلا اولین، یہ امام کی دعا کا پہلا جملہ، کانا قبلہ۔ امام کہتے ہیں وہ اللہ ایک ایسا اول ہے، پہلا ہے، کہ اس سے پہلے کچھ بھی نہیں تھا، والآخر بلا آخر یکون بعدہ، اور ایک ایسا آخر ہے جس کے بعد کچھ بھی نہیں ہوگا، یعنی نہ اللہ سے پہلے کچھ ہے نہ اللہ کے بعد کچھ ہے، یعنی وہی ابدی و ازلی ہے، سرمدی ہے، لا زوال ذات اللہ کی ذات ہے۔ مجھے مجمع کی توجہ چاہیے۔ اب توحید کو پیش کر رہے ہیں کون؟ امام زین العابدین علیہ السلام۔ قرآن نے توحید کو سمجھایا ہے، لیکن قرآن کی تشریح وہی کر سکتا ہے یا جس پہ قرآن نازل ہوا ہو، یا وہ تفسیر پیش کر سکتا ہے جو اس نازل ہونے کے بعد اس قرآن کا وارث ہو۔ تفسیر صرف وہی کر سکتا ہے۔ اب امام نے یہاں جملہ کہا ہے کہ تمام کی تمام ابصار، دیکھنے والی آنکھیں اللہ کی رؤیت سے، دیکھنے سے عاجز ہیں، کوئی آنکھ اللہ کو دیکھ نہیں سکتی۔ میں نے کہا ہے پہلے ہی علمی موضوع ہے اور میں پیش کرنے پہ مجبور ہوں، جو کچھ پیش کروں گا صحیح فیصلہ جادیہ پیش کروں گا، تو جب تک آپ توجہ رکھیں گے بات واضح ہوتی رہے گی۔ اذان گرامی، امام فرماتے ہیں کہا اللہ ہر شے سے پہلے، اور کہا وہ ہے کہ جس کو آنکھیں دیکھ نہیں سکتی، عاجز ہیں دیکھنے سے۔ قرآن نے بھی لکھا لن ترى موسیٰ، موسیٰ کبھی بھی ہرگز ہرگز آپ مجھے دیکھ نہیں سکتے، لیکن آج بھی نہ صرف کافر، حتیٰ بعض اوقات مسلمان بہت سے رؤیت کے قائل ہیں کہ ہم روز قیامت اللہ کو معاذ اللہ دیکھ لیں گے، وہ جو ہو یومئذ ناظرہ الی ربہا ناظرہ، کہ اس دن آنکھیں، چہرے بہت پریشان ہوں گے اور اپنے رب کو دیکھ رہے ہوں گے۔ وہ اس آئے سے استدلال کرتے ہیں بہت سے مسلمان کہ ہم اللہ کو روز قیامت دیکھ لیں گے۔ چھٹے امام سے پوچھا کہ مولا یہ جو لکھی ہے آیت، مفہوم کیا ہے؟ مولا نے کہا یہاں اللہ کو دیکھنا مقصود نہیں ہے، بلکہ جب سارے چہرے پریشان ہوں گے تو رحمت پروردگار سے امید لگائے دیکھ رہے ہوں گے اگر پہنچ جائیں۔ آپ اردو میں بھی کہتے ہیں کہ ہم جب بھی پریشان ہوتے ہیں ہم آپ کی طرف دیکھتے ہیں۔ یہاں پہ دیکھنا یہ لفظی معنی میں نہیں ہوتا، بلکہ یعنی امید رکھتے ہیں۔ مولا فرماتے ہیں یہ سب آنکھیں دیکھ رہی ہوں گی، بغیر ہمارے کوئی سمجھ نہیں سکتا۔ مولا فرماتے ہیں یہ دیکھ اللہ کے وجود کو، جس اللہ جسم نہیں ہے اس کا وجود جسم نہیں ہے کہ لوگ دیکھ سکیں، کہا اس لیے کوئی اللہ کو نہیں دیکھ سکے گا، لیکن رحمت پروردگار کی طرف سب کی امید ہوگی۔ اب چوتھے امام اس دعا کے اندر تشریح کر رہے ہیں۔ میں نے کل عرض کیا تھا کہ امام کو خطبے دینے پہ پابندی تھی، آئمہ خطبے دیتے تھے، چوتھے امام پہ پابندی لگائی واقعہ کربلا کے بعد۔ اس سے پہلے تو سید الشہداء خود خطبہ دیتے، جب واقعہ کربلا کے بعد آپ پہ پابندی لگا دی گئی، خطبہ نہیں دے سکتے آپ۔ امام نے حتیٰ جو دربار یزید میں خطبہ دیا اس پہ بھی پہلے روک دیا گیا تھا، بعد میں خطبہ دیا، ہر جگہ نہیں آپ خطبہ نہیں دے سکتے۔ امام نے کہا ٹھیک ہے، خطبے سے روک سکتے ہو، دعا مانگنے سے تو نہیں روک سکتے۔ اب جب امام دعا مانگتے تھے تو دعا ہی کے اندر سارے معارف کو پیش کیا کرتے تھے، اس میں توحید بھی ہوتی تھی،
نبوت بھی تھی، امامت بھی تھی، احکام بھی تھے، ظالموں کے خلاف بھی تھا، جو کچھ تھا امام نے سارے معارف کو دعا کی شکل کے اندر بنا کے پیش کیا. اب آئیے ذرا پیش کر رہا ہوں، سارے علم کلام کے مباحث کو آپ اس دعا کے اندر پائیں گے، اور میں لازمن پیش کروں گا، جانتا ہوں علمی موضوع ہے، اور پیش کر کے انشاءاللہ آپ کی خدمت میں پھر چند جملے آخر میں مصائب کے. اعزان گرامی، اب امام توحید پیش کر رہے ہیں کہ خدا کو دیکھا نہیں جا سکتا، عاجز ہیں آنکھیں اللہ کو دیکھنے سے. میں اس کی تشریح کرنا چاہ رہا ہوں، مجمع کی توجہ رہے میرے ساتھ. عاجز ہیں آنکھیں، لفظ امام استعمال کر رہے ہیں عاجز ہیں. عجز اور عاجزی، یعنی جب انسان کے اندر صلاحیت ہی نہ ہو اسے عاجزی کہا جاتا ہے. اسی سے لفظ معجزہ بھی نکلا ہے. قرآن معجزہ ہے، یعنی انسان عاجز ہیں قرآن جیسی کتاب لانے سے. امام فرماتے ہیں جس طرح سے کوئی قرآن جیسی کتاب نہیں لا سکتا، اسی طرح سے اللہ کو دیکھنے سے عاجز ہے، عاجز ہے دیکھنے سے. نہیں، تب تک میں مجھے واہ واہ کچھ نہیں چاہیے جب تک کہ میں جملہ سمجھا نہ لوں. اب مجھے سارے مجمع کی توجہ چاہیے. امام فرماتے ہیں عاجز ہے انسان اللہ کو دیکھنے سے. کیوں عاجز ہے؟ کیونکہ انسان خود جسم ہے اور آنکھوں سے دیکھتا ہے. آنکھیں جہت کی محتاج ہیں، جہت یعنی ڈائریکشن. چند چیزوں کے بغیر میں اور آپ دیکھ نہیں سکتے. جب تک کہ روشنی نہ ہو، نور نہ ہو، میں اور آپ دیکھ نہیں سکتے. اندھیرے میں ہمیں کچھ نظر نہیں آتا. پہلی چیز دیکھنے کے لیے ہے نور شرط، دوسری جہت. جب میں اس طرف دیکھ رہا ہوں تو مجھے نہیں پتا پیچھے کیا ہو رہا ہے. جب میں دائیں دیکھوں تو بائیں کو نہیں دیکھ سکتا. توجہ، انسان جہت ڈائریکشن، انسان جس جہت میں دیکھتا. چھ جہات ہیں، اوپر نیچے دائیں بائیں سامنے پیچھے، چھ جہات ہیں. انسان جب ایک جہت میں دیکھتا ہے تو دوسری جہت میں نہیں دیکھ سکتا. جو چیز جہت میں آ جائے وہ جہت میں محدود ہو جاتی ہے. اگر بات پہنچ جائے، جو چیز نظر میں آ جائے، بینائی میں آ جائے، وہ جہت میں محدود ہو جاتی ہے. اللہ لا محدود ہے. اگر اس طرف ہو تو اس طرف نہیں ہے. اللہ کہتا ہے میں محدود نہیں ہوں، جو تم دیکھ رہے ہو تمہارے دیکھنے کی ایجاد ہے. میں ایجاد سے بالا تر ہوں، میں ایجاد کرتا ہوں، مجھے کوئی نہیں دیکھ سکتا. اگر بات پہنچ گئی ہو، یہ توحید کے کس زاویے کو امام پیش کر رہے ہیں؟ امام فرماتے ہیں عاجز ہے انسان، عاجز ہے خدا کو دیکھنے سے. پھر اگلے جملے میں کہتے ہیں کہ اس نے اس ساری کائنات کو بنایا ہے. اور پھر جملہ کہتے ہیں کیسے؟ اختراعین، جدید بنایا. میں اور آپ اگر کوئی چیز بنانا چاہتے ہیں نا، تو ہمارے سامنے کوئی مثال موجود ہو تو ہم بنا پاتے ہیں. آپ میں سے کوئی آدمی کہے میں اسی ممبر جیسا ممبر بنانا چاہتا ہوں، تو آپ ممبر کو دیکھیں گے پھر ممبر بنائیں گے. امام کتنی باریکی سے توحید کو پیش کر رہے ہیں. کہا اللہ کے سامنے اتنی بڑی کائنات کی کوئی مثال موجود نہیں تھی، اس نے ایسی کائنات بنائی ہے. کوئی ساری کائنات کو اس نے خلق کیا بغیر کسی مثال کے، اس نے کسی شے کو دیکھے بغیر اتنی دقیق، اتنی دقت سے کائنات کو بنایا ہے کہ کوئی شے دوسرے سے ٹکراتی نہیں ہے، کہیں کوئی تصادم نہیں پایا جاتا. اور کہا اسی لیے اسی کی ذات سجدے کے لائق ہے. اور یہ کون سمجھا سکتا ہے جس کا اپنا لقب سید الساجدین ہو؟ صرف ایک واقعہ پیش کروں گا، کل تفصیل سے آپ کے سامنے مطالب کو پیش کروں گا. آج میں نے ساری آپ کے سامنے صحیفہ سجادیہ کی تاریخ کو پیش کیا ہے، صحیفہ کاملہ، صحیفۃ الکاملہ. امام کا لقب ہے سید الساجدین. سننا پسند فرمائیں گے؟ امام زین العابدین کی خوشنودی کے لیے بابا زی بلند صلوات پڑھیں گے. حیدان گرامی، سجدہ اللہ کے لیے، لیکن کس طرح سے؟ ایک بامعرفت سجدہ ہوتا ہے، ایک بے معرفت سجدہ ہوتا ہے. معرفت کے ساتھ سجدہ کیا جائے تو زمین گواہی دیتی ہے. حدیث میں ہے روز قیامت زمین گواہی دے گی پروردگارہ اس نے مجھ پہ سجدہ کیا تھا. اور اگر سید الساجدین کا سجدہ ہو
تو ہر ہر زمین سلام کر کے کہے گی میں بھی منتظر تھی کہ ایک سجدہ آپ کا مجھ پہ ہو جائے. روایات میں ملتا ہے امام بہت طولانی سجدے کیا کرتے تھے. اگر آج کے میں آپ کو وقت کے حساب سے بتاؤں تو 3-4 گھنٹے کا سجدہ کہنا بہت آسان ہے, گھنٹوں سجدے میں ہوتے تھے. میں جس واقعے کو پیش کرنا چاہ رہا ہوں آپ نے شاید بارہا علماء سے سنا ہو, لیکن میں ایک نئے پہلو کو پیش کرنا چاہتا ہوں. اس میں طولانی ترین سجدے چوتھے امام کے سجدے ہیں. جب سجدے میں ہیں اپنے گھر میں, واقعہ میں نے کہا نا آپ نے سن رکھا ہوگا کئی علماء سے, تو اچانک آواز آتی ہے کہ ارے محمد باقر کنویں میں گر گئے. چوتھے امام کی زوجہ اور پانچویں امام کی والدہ حضرت فاطمہ بنت حسن امام حسن مشتبہ علیہ السلام کی صاحبزادی ہیں. جیسے ہی انہوں نے سنا, پردہ حائل تھا کہ وہ باہر جاتی کیونکہ مجمع عام جمع ہو چکا تھا, لوگ تھے, روتی ہوئی اس حجرے میں آئیں جہاں چوتھے امام سجدے میں تھے. کہا میرے آقا میرے سرتاج ہمارا بیٹا کنویں میں گر گیا, امام سجدے میں ہیں, سجدے کو طول دے رہے. وہاں بہت دیر گزر گئی, پانچویں امام کنویں میں ہیں, اب لوگ چیمی گوئیاں کر رہے ہیں, آپس میں باتیں کر رہے ہیں, بچہ تو شاید اب زندہ نہیں رہا ہوگا, باتیں ہو رہی ہیں. یہاں پہ امام کا سجدہ طولانی سے طولانی تر ہوتا چلا جا رہا ہے. امام نے اپنے وقت کے حساب سے سجدہ تمام کیا. جیسے سجدے سے اٹھے تو دیکھا کہ آپ کی زوجہ آنسوؤں میں ہیں. اب انداز دیکھیے امام کی گفتگو کا, کہا اے کنیز خدا یا امت اللہ, اے کنیز خدا کیا بات ہے, آپ اتنا گریہ کیوں کر رہی ہیں؟ کہا کہ فرزند رسول ہمارا بیٹا کنویں میں گر گیا. اب دیکھیں بی بی یہ نہیں کہتی کہ کیا آپ کو آواز نہیں آ رہی تھی. کچھ لوگ پہنچ گئے. بی بی یہ نہیں کہتی جناب فاطمہ بنت حسن کیا آپ کو آواز نہیں آ رہی تھی, میں آدھے گھنٹے یا ایک گھنٹے یا ڈیڑھ گھنٹے جتنی بھی دیر سے آوازیں دے رہی تھی. کیوں؟ کیونکہ وہ بھی جانتی ہیں یہ حجت خدا, بھائی وہ امام کی بیٹی ہیں, امام کی پوتی ہیں, امام کی بھتیجی ہیں, امام کی زوجہ ہیں, امام کی ماں ہیں, امام کی دادی ہیں. اگر رشتے پہ پہنچ گئے ہوں تو پہنچ گئے ہوں. جو چاروں طرف سے امامت میں گھری ہوں وہ عام بی بی نہیں تھی. جیسے ہی انہوں نے پوچھا کہ فرزند رسول ہمارا بیٹا کنویں میں گر گیا, امام نے پلٹ کے کہا آنسو صاف کر لیجئے میں ابھی ہمارے بیٹے کو لے کے آتا ہوں. تو اب مورخین نے یہ کہا کہ جناب فاطمہ بنت حسن نے آنسو صاف کر لیے. کیوں؟ کیونکہ جانتی ہیں جس نے زبان دی ہے وہ حجت خدا ہے. بھئی وقت نہیں رہ گیا, میں مکمل کر لوں واقعہ, مجھے مسائل کو بھی پیش کرنا ہے. تو ایک مرتبہ امام چلے, میں اپنے انداز سے پیش کروں امام کیسے چلے ہوں گے اپنے بیٹے امام باقر علیہ السلام کو کنویں سے نکالنے کے لیے. ایک مرتبہ امام سجدے سے اٹھے, میرا دل کہتا ہے امام نے ولایت کا امامہ سر پہ رکھا ہوگا, امامت کی قبالی ہوگی, عصمت کی ابالی ہوگی, تولا کی تسبیلی ہوگی, تبرہ کا ڈنڈا لیا ہوگا, اور امام نے اپنے نالین سے بتن کیے ہوں گے, زمین قدموں کے بوسے دے رہی ہوگی, صدائیں لبیک آ رہی ہوگی جہاں سے. جب امام چلے تو ایک مرتبہ مجمع راستہ دینے لگا کہ ہٹ جاؤ فرزند رسول آ رہے ہیں, کہ انہی کا بیٹا ہے جو کنویں میں گرا ہے. اب سب دیکھ رہے ہیں کہ اتنی دیر گزر چکی, عام بچہ بھی 2-3 منٹ میں ہلاک ہو گیا ہوتا. اب سارے مدینے والے کھڑے دیکھ رہے ہیں, امام کنویں کے کنارے آئے اور آنے کے بعد آواز دی کہ پانی میری امانت کو لوٹا دے. امام نے آوازی کا پانی میری امانت کو لوٹا دے, سارے مدینے والوں نے دیکھا کنویں کا پانی ابھرنے لگا. جب کنویں کا پانی ابھرا تو سب نے دیکھا امام باقر پانی کے اندر نہیں پانی کے اوپر بیٹھے ہوئے تھے. میری بات کو سنیے گا, بھی نعرہ نہیں آئے گا. امام نے ہاتھوں کو بڑھایا, چوتھے امام نے آغوش کو پھیلایا, پانچویں امام آغوش میں آئے, امام نے سینے سے لگایا, پیشانی کا بوسا دیا, چلنے لگے. جب چلنے لگے تو ایک نے ہمت کی, سوال کیا فرزند رسول آپ کو کوئی پریشانی نہیں تھی کہ میرا بیٹا کنویں میں گر گیا؟ امام نے کہا نہیں. کہا ایک لحظے بھی پریشان نہیں ہوئے؟ امام نے کہا نہیں. کہا میں پوچھ سکتا ہوں کیوں پریشان نہیں ہوئے؟ امام نے کہا ہاں, کیونکہ جب میں اس کے سجدے میں تھا
میں نے اس کی عبادت میں کوئی خیانت نہیں کی، جب میں نے اس کے سجدے میں خیانت نہیں کی تو وہ میری امانت میں کیسے خیانت؟ توجہ فرمائیے جان گرا، کہ جب میں نے اس کے سجدے میں خیانت نہیں کی، جیسا سجدے کا حق تھا، آپ نے سن رکھی ہے حدیث، شیعہ سننے کتابوں میں ہے، الصلاۃ معراج المؤمن، نماز مؤمن کی معراج ہے، نماز مؤمن کی معراج ہے، نماز کی معراج سجدہ ہے، توجہ ہو، نماز کی معراج سجدہ ہے، اور سجدے کی معراج سید الساجدین کا سجدہ. اب امام علیہ السلام سجدے میں ہیں، جہاں سجدہ ناز کرے کہ کس انداز سے امام سجدہ بجا لاتے ہیں، عزیزان گرامی، جہاں ایسے سجدے ہوں، جہاں ایسی عبادت ہو، روایت کے الفاظ ہیں، امام جب دعا مانگنے بیٹھتے، حضرت داؤد سے متعلق مورخین نے لکھا ہے، جب وہ زبور کی تلاوت کرتے تھے نا تو پرندے بھی زمین پہ اتر آتے تھے، پرندے بھی زمین پہ اتر آتے، پیاری اتنی آواز تھی. اور چوتھے امام سے متعلق ملتا ہے کہ جانور بھی آپ کی تسبیح سنا کرتے تھے، وہ اونٹنی، وہ سواری، وہ ناکا. کسی نے پوچھا، مولا یہ آپ کی اونٹنی اتنا اچھل کیوں رہی ہے؟ کہ اسے پتا ہے حجت خدا سوار ہے، وہ ناز کر رہی ہے. اذان گرامی، جانور تک اہل بیت علیہ السلام کے سنگریزے اگر اٹھائیں، پتھر بھی اٹھائیں، تو محمد و آل محمد کے ہاتھوں پہ سنگریزے بھی تسبیح بجا لاتے تھے. احادیث میں، ایک حدیث نہیں ہے، کثرت سے احادیث. لیکن آج میں پیش کرنا چاہ رہا ہوں ایک پہلو کو، اسی پہ بات تمام. اس راستے میں آپ نے دیکھا ہے، اگر خدا نہ خواستہ کسی گھر کے اندر کوئی پریشانی ہو، بچہ گھر نہ پہنچا ہو یا کوئی بیمار ہو، تو لوگوں کا ذہن کام نہیں کرتا، وہ کہتے ہیں کسی اور سے کہہ دو، مجھے کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا. ایسا ہے یا نہیں؟ یہ انسان کی فطرت ہے، میں کسی کی برائی نہیں کر رہا ہوں، ہم سب کے ساتھ ایسا ہوتا ہے، ہمارے طبیعت میں ایسا ہے. میں اپنے بچوں سے محبت کرتا ہوں نا، تو بچوں کی پریشانی کی وجہ سے میرے ذہن پہ اثر ہوگا، میرے اعصاب بہت کمزور ہو جائیں گے، تڑپنے لگوں گا، ارے میرا بچہ بیمار ہے. توجہ ہے عزیزان گرامی. اور اگر کسی گھر میں 18 جنازے رکھے ہوں، بڑے بڑوں کی عقلیں زائل ہو جائیں گی، جو 18 جنازوں کی موجودگی میں دعا مانگے اور صحیفہ سجادیہ بنا دے، اسے زین العابدین کہتے ہیں. امام کا کلام ایسا تھا. آج چاند رات ہے، کیونکہ پہلے عشرے میں عموماً بیویوں کے مصائب نہیں آتے، تو میں آج سوچ رہا تھا کہ مجھے موقع مل گیا، ایک کل کی مجلس اضافی مجلس تھی، تو میں بیویوں سے متعلق چند جملے پیش کر دوں آپ کی خدمت میں. کل بھی میں نے ایک اشارہ کیا تھا، امیر المؤمنین کو اپنی بیٹیوں سے بہت محبت تھی، ہر باپ کو بیٹیوں سے محبت ہوتی ہے، لیکن اگر باپ علی جیسا ہو اور بیٹیاں زینب ام کلثوم جیسی ہوں تو محبت بڑھ جاتی ہے. جب آپ نے اپنا دار الخلافہ منتقل کیا مدینے سے کوفے کی طرف، تو ایک مرتبہ امام حسن مصطفیٰ سے کہا، بیٹا حسن، مجھے میری بیٹیاں بہت یاد آ رہی ہیں، بیٹا آپ خود مدینے جائیے، میری بیٹیوں کو لے آئیے. لیکن جب امام حسن مصطفیٰ جانے لگے تو ایک جملہ کہا، علیک باللیل، بیٹا رات میں سفر کیجئے گا. ارے میں جملہ کہہ گیا ہوں، رات میں سفر کیجئے گا کیوں؟ یہ اس بی کی بیٹیاں ہیں جس کا جنازہ بھی رات میں اٹھا تھا. بیٹا رات میں سفر کیجئے گا. کاش میں پڑھ پاؤں آج کا مسائل. کہ بیٹا رات میں سفر کیجئے گا. کہ بابا جیسا آپ نے کہہ دیا. امام حسن مصطفیٰ مدینے پہنچے، بہنوں نے جیسے ہی دیکھا کہ بھیا کیا خوشخبری لائے ہیں. کہ بابا نے کوفے بلایا ہے. ساری بیٹیاں بہت خوش ہوئیں. کہ بابا نے بلایا ہے؟ کہ ہاں ہم سب چلیں گے. جناب امیر سے بہت محبت تھی بیٹیوں کو، ساری بیٹیاں تیار ہو گئیں. کہ ہم سب کے سب کوفے چلیں گے.
رات میں سفر ہوتا تھا، جیسے ہی کوفے کے باہر قافلہ پہنچا، امام حسن مجتبی نے قافلے کو روکا اور خود اکیلے گئے. امیر المومنین خطبہ دے رہے تھے، جیسے ہی امام حسن کو دیکھا فوراً کا علیک باللیل، بیٹا رات کا انتظار کیجئے گا، اب میری طرف دیکھیے گا. مولا نے کوفے والوں سے کہا، کب؟ 36 ہجری میں، 61 ہجری نہیں ہے. کہا کوفے والوں، آج رات کوئی اپنے گھر سے باہر نہ نکلے، آج نبی کی نواسیاں کوفے میں آ رہی ہیں، آج جناب رسول خدا کی نواسیاں آ رہی ہیں، آج میری بیٹیاں کوفے میں آ رہی ہیں. سب کوفے والے اپنے اپنے گھروں میں چلے گئے. جناب امیر آئے بیٹیوں کے استقبال کے لیے. ایک مرتبہ کہا، بیٹا حسن مجتبی، اس ناقہ کی، اس اونٹنی کی مہار میرے ہاتھ میں دے دیں جس پہ زینب سوار ہے، میں اپنی بیٹی کو خود کوفے میں لے کے جاؤں. دیکھیں کتنی محبت کا اظہار فرما رہے ہیں. اونٹنیاں موجود ہیں، مولا نے اس ناقہ کی مہار ہاتھ میں لی جس پہ جناب زینب ہیں، اپنے ہاتھ سے مہار تھام کے مولا کوفے میں اپنی بیٹی کو لے کے آ رہے ہیں. ایک مرتبہ مولا نے آواز دی، بیٹی زینب. کہا جی بابا جان. کہا بیٹی ذرا اماری کا پردہ ہٹائیے گا. جناب زینب نے اماری کا پردہ ہٹایا. کہا جی بابا جان فرمائیے. جناب زینب نے جیسے مولا مشکل کشا کو دیکھا نا، تو جانتے مولا نے کیا کہا؟ کہ بیٹی غور سے دیکھ لو، یہ کوفے کا پہلا چوک ہے. کہ بیٹی یہ کوفے کا پہلا چوک ہے. جناب زینب نے اماری کا پردہ گرا دیا. امیر المومنین نے مہار کو پکڑا، آگے بڑھے، دوبارہ آواز دی. کہا زینب. کہا جی بابا جان. جناب امیر نے کہا، کہا بیٹی امالی کا پردہ ہٹائیے. جناب زینب نے امالی کا پردہ ہٹایا. جناب امیر نے کہا، کہا بیٹی زینب غور سے دیکھ لیجئے، یہ کوفے کی پہلی گلی ہے. جناب زینب نے گلی کو دیکھا، پردہ گرا دیا. کچھ آگے بڑھے تھے، جناب امیر نے آواز دی، کہا بیٹی زینب امالی کا پردہ ہٹائیے. بی بی نے اب جب تیسری مرتبہ پردہ ہٹایا، کہا بابا جان فرمائیے. کہا بیٹی غور سے دیکھ لو، یہ کوفے کا بازار ہے. اب جناب زینب سے رہا نہ گیا. کہا بابا یہ چوک، یہ گلیاں، یہ بازار آپ عباس کو دکھائیں، محمد حنفیہ کو دکھائیں. بابا میں بازاروں میں نہیں آؤں گی، بابا میں گلیوں میں نہیں آؤں گی، بابا میں چوک میں نہیں آؤں گی. ایک مرتبہ جناب امیر نے آواز دے کے کہا، کہا بیٹی کل یہی کوفہ ہوگا، یہی بازار ہوگا، ہاتھوں میں پتھر ہوں گے، علی کی بیٹیاں ہوں گی. اجروں کو مل اللہ. میں تمام کر دیتا، میں تمام کر دیتا، مجھے معاف کر دیجئے گا، بھائی برداشت نہیں کر پا رہے. میرے مولا نے رو کے کہا، کہا بیٹی زینب کل یہی کوفہ ہوگا، یہی بازار ہوگا، ہاتھوں میں پتھر ہوں گے، علی کی بیٹیاں ہوں گی. اور ایک اور جملہ، مولا یہ جملہ نہ کہیں، کہا میری زینب نہ عباس ہوگا. نہ علی اکبر، نہ محمد. اجرکم اللہ. میں نے تمام کر دیا، بس بھائی دو جملے، دو جملوں کی. ارے آج تو بھی چاند رات ہے، آپ ایسے رو رہے ہیں، جب میں شہادتیں پڑھوں گا تو کیا کیجئے گا؟ ایک جملہ کہو، بس بھائی میں نے تمام کر دیا. یہ تھا 36 ہجری کا کوفہ، جب 61 ہجری آئی، 12 محرم کو بیبیاں کوفے میں آئیں. اے کاش کوئی پھول بھی نہ مارتا،
جناب امیر کی بیٹیوں کو کوئی پھول بھی نہ مارتا لیکن لوگوں نے پتھر مارے. جب لوگ پتھر مار رہے تھے نا اچانک ایک طرف سے آواز آئے السلام علیک یا ابا عبداللہ. کچھ کہتے ہیں یہ کوفے کی روایت ہے, کچھ کہتے ہیں شام کی روایت ہے, مجھے بحث نہیں, لیکن آواز آئی السلام علیک یا ابا عبداللہ الحسین. اے ابا عبداللہ الحسین آپ کی عظمتوں کو سلام. جناب زینب نے سوال کیا بیٹا سجاد اس غربت کے عالم نے کس نے میرے بھائی کو سلام کیا؟ امام سجاد رونے لگے کہ پھوپھی اماں کوفے کے دروازے پہ دیکھیں ایک سر لٹکا ہوا تھا, ساری بیبیاں گزر گئیں ایک بیبی رک گئیں, اس بیبی کا نام رقیہ بتایا جاتا. وہ بیبی کہنے لگے مسلم جو آپ پہ بیتی مجھے پتا چل گیا, جو مجھ پہ گزری آپ کو پتا, مسلم مجھے اتنا بتا دے میرے دو یتیم بچے کا. الا لعنۃ اللہ علی القوم الظالمین وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. مختصر سی دعا کراؤں گا. ارے صحیفہ سجادیہ کے صدقے میں مانگ لیجئے, چادر جناب زینب کے صدقے میں مانگ لیجئے, جو مانگیں گے عطا ہوگا. اب آپ لوگ کیونکہ بہت زیادہ گریا کر چکے ہیں میں اور نہیں رلاؤں گا لیکن ایک واسطہ دوں گا. میری طرف دیکھیے گا, ہاتھوں کو بلند کریں, جو جو دعائیں مانگیں گے انشاءاللہ العزیز قبول ہوں گی. صرف ایک واسطہ دوں گا, صرف ایک واسطہ. میں ہمیشہ ایک سوال کرتا ہوں, کبھی بیماروں کو بستر سے تو نہیں گرایا جاتا؟ پروردگارا شام غریباں کے اس بیمار کا واسطہ جن کا بستر لوٹ لیا گیا تھا. ہمارے تمام مریضوں کو شفائے کاملہ عاجل عنایت فرما, بے اولادوں کو اولاد عنایت فرما, مقروضوں کے قرضے ادا فرما, پریشان حالوں کی پریشانیاں دور فرما. پروردگارا واسطہ ہے ان بیبیوں کا جن کے پاؤں بہت زخمی تھے, پروردگارا ہم سب کی عاقبت بخیر فرما, ہم سب کو زندگی میں محمد و آل محمد کی زیارات نصیب فرما, آخرت میں ان کی شفاعت نصیب فرما, ہماری گنہگار آنکھوں کو امام زمانہ کا ظہور دیکھنا نصیب فرما, دشمنان اہل بیت کو نیست و نابود فرما, داعش و طالبان کو غارت فرما, مؤمنین کی حفاظت فرما, ہمارے مقامات مقدسہ کی حفاظت فرما. اپنی اپنی حاجات طلب کر لیجیے گا. پروردگارا جتنے مؤمن و مؤمنات اس مجلس میں موجود ہیں کسی کی دعا کو رد نہ فرما. پروردگارا واسطہ اس بیبی کا جس نے جب اپنے نانا کی زری پہ ہاتھ رکھا تو یہ شکوا نہیں کیا نانا مجھے کھانے کو کچھ نہیں ملا, یہ شکوا نہیں کیا نانا ہمیں پانی نہیں دیا گیا, صرف دو باتوں کا تذکرہ کیا, نانا میں 70 قدم کے فاصلے پہ کھڑی تھی جب حسین کے سر سے امامہ اتارا گیا, نانا جب شمر نے بالوں میں ہاتھ ڈالا, اور دوسرا شکوا جانتے ہیں کیا کیا؟ کہا نانا آپ کی امت نے میری چادر چھین لی. پروردگارہ چادر جناب زینب کا واسطہ, ہمیں امام زمانہ کا ظہور دیکھنا نصیب فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم بحق محمد والہ الطیبین الطاہرین.